على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها من أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. يا مسرف القلوب سرف قلوبنا على طاعتك ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم الف بين قلوبهم. اللهم اصلح ذات بينهم. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى. يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين بشرت الشفشي زاد الإمكان عليه. يا الله أبنك سبت أمتك على كل فرمانه أمتك على كل فرمانه أمتك هي كونك بناتي حافظ في تنرام من الشارع قدور فرمانه. يا الله تهي ذات صفات يقينك عم نصيب فرمانه مخلوق کا ڈر خوف تاثر ہمارے دل سے دور فرما. اے اللہ مخلوق کا ڈر خوف تاثر ہمارے دل سے دور فرما. تیری ذات صفات کے یقین کے ہم نصیب فرما. دنیا کی چیزوں کی عظمت محبت دلوں سے نکال کر تیری اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما. اے اللہ ہمارے رب ایسے کے اندر کی محبت بھر دے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے رب ایسے کے اندر پیوست فرما دے. تیرے کام کا اپنانا پھیلانا آسان فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اپنانا پھیلانا آسان فرما. اے اللہ اس کے لیے امت ہر فردوں کو مل جل کر صحیح محنت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کرنے والی ذات تو تیری ہی ہے. تو نے اپنا کام دین کا مخلوق کمزور مخلوق سے لے لیا ہم سے بھی اپنے دین کے کام لینے کے فیصلے فرما. اے اللہ امت کو ہدایت والے راستے میں چلا دے. ہدایت کے دروازے امت کے لیے کھول دے. اے اللہ بہرائی کے اور گمراہی کے راستوں کو امت کے لیے بند فرما دے. اے اللہ ہدایت عطا فرما. ہدایت کی صحیح منت کے لیے امت ہر فردوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے حق پر رحم فرما. اے اللہ بے شک ہم بہت ہی گناہ گار ہے بہت ہی زیادہ گناہ گار ہے. اے اللہ میں اپنے گناہ کا اعتراف ہے. اے اللہ تو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے. بندوں پر رحم فرما کر ہم پر رحم فرما کر ہماری امت کے تمام گناہوں کو تو معاف فرما. اے اللہ رمضان جیسا مہینہ تو نے عطا فرمایا تھا ایسے ہم نے کسی قدر نہ کی اس جرم عظیم کو معاف فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی دیے تم نے. اے اللہ اپنے ہم نبی کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو نے اس میدان میں ہمیں عطا کرنے کے لیے جمع فرمایا ہے. اے اللہ ہم تجھ سے اپنے اور پوری ملک کے لیے دنیا اور آخرت کی خیر کے طلبگار ہے. ہم سب بھکاری ہیں تو نہ تو کرتا تھا اور سب کا سین تھا. اے اللہ میں گھروں کے حوالے نہ فرما. اے اللہ اپنے موتی اور نیک فرما مرتبہ بندوں میں شامل فرما. اے اللہ تو اپنے نیک اور بندوں میں شامل فرما. تیری اطاعت کرنے والوں میں شامل فرما. اے اللہ ہمیں اپنے دین کا دائیں بنا دے. دین پر چلتے ہوئے دین کی سیوائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنی عبادت تو نے اپنے بندوں سے رمضان میں کرائی ہے روزے رکھوائے تو اب اے اللہ تلاوت کرائی ہے. اے اللہ مریضوں کو آباد کرایا. اے اللہ جتنی عبادت ہے جن بندوں نے بندیوں نے کی ہے ان سب کی عبادت کو اپنے گھر سے قبول فرما. بے شک کہ میں کھلائیں ہماری طرف سے امت کی طرف سے ہے. اے اللہ تو بہت ہی زیادہ معاف کرنے والا معافی کو پسند کرتا ہے. معافی مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے معاف کرنے والے سے خوش ہوتا ہے. اے اللہ ہمارے دلوں کی تمام گندگی کو آفت کے ساتھ معاف فرما.
ہمیں جنہیں گندے کو گندے جو کافر کے ساتھ پاک و صاف فرما اے اللہ تو ان سے راضی ہو جا رضا والے کا عطا فرما ناراض کے لڑکان سے ہماری امت کی حفاظ فرما امت میں جوڑ پیدا فرما ایسار ہمدردی کے جذبے پیدا فرما اغراض پرستی نامنو شروع دکھلائے اور ہر غلط جذبے سے ہمارے دل کو پاک و صاف فرما اے اللہ رزق حلال کے دروازے کو عمل کے لیے کھول دے تنگیوں کو بیماری کو پریشان کو مت کے اوپر سے دور فرما ہمارے کو زیادہ کو مسلط نہ فرما اے اللہ زیادہ کو اگر ہدایت ہو کہ دل دل ہدایت عطا فرما سچی فقی توبہ کی توفیق نصیب فرما ان ایسا کو دنیا سے پاک صاف فرما کر ہدایت کے پھیلنے کے راستے اسباب پیدا فرما اے اللہ ہم بہت ہی ضعیف کمزور ہیں لیکن تمہارا قدرت والا طاقت والا ہے اے اپنے کرم سے فضل سے امت کو تیرے دین کی سر شادمی کے لیے استعمال فرما جان مال صلاحیت سے سب تیری عطا کرنا ہے دین پر دین کو پھیلانے میں لگانے کی کھپانے کی توفیق عطا فرما غلط جگہوں پہ استعمال کرنے کا سے حفاظ فرما دنیا سے زیادہ آخرت کے پھر نصیب فرما دنیا کے بنانے سے زیادہ آخرت کے بنانے کے فکر عطا فرما جتنے ایمان والے بھائی ہمارے رشتہ دار امت اس دنیا سے جا چکی اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما اے اللہ ان کے سال میں پڑھے تو ہی بہتر جانتا ہے اے اللہ ان پر رحم فرما اے اللہ ان کے قبروں کو جنت کے باغ بنا دے ان کے قبر کو نور سے منور فرما دے اے اللہ وہ تم پر بھی آنے والا ہے اس سے پہلے آنے ہر امت کو اپنے گناہ پر سچی پکی ندامت اور توبہ عطا فرما اور سچی پکی ندامت عطا فرما کر ہر ایک توبہ کو قبول فرما آئندہ ہمیں زندگی دین پر چلتے دین کی میرے کرتے ہوئے گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ امت کو ایک اور نیک بنا ہر خیس امت کو نواز دے ہر سر پتنے سے امت کی حفاظت فرما اے اللہ اس گرمی کے اندر بندے تجھ ہی سے لینے کے لیے آئے ہیں اے اللہ ان سب کی جھولیوں کو اپنے پیسے بھرنے کے فیصلے فرما ہماری عادتوں کو اسے زیادہ تو جاننے والا اور تو ہی پورے کرنے والا ہے ہماری امت کی دنیا ریاست کی دین یا دنیا تمام ذریات کے عافیت کے ساتھ پورا فرما ہمارے گناہ پر پکڑ نہ فرما آدمی سے پریشان طور نہ فرما اے اللہ رحم کا کرم کا معاملہ فرما عفو کا عافیت کا یسر کا سہولت کا معاملہ فرما درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ دنیا راکے بننے اور پنپنے کی شکل صورت پیدا فرما اے اللہ ظالم کے حوالے ہمیں ظالم کے حوالے نہ فرما اے اللہ امت کو ایک اور نیک بنا ہر خیر سے امت کو نواز دے ہر شر سے امت کی حفاظت فرما حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تیرے نیک بندوں نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہے ان میں ہمارا کوئی امت کا حصہ فرما اے اللہ قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے ہماری امت کی پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ جنت الفردوس اپنے کیسے نصیب فرما اے اللہ جنت الفردوس اپنے کیسے نصیب فرما حضور کی ملت پر خاتمہ فرما حضور کے نورانی ہاتھوں سے آب کوثر مقدر فرما حضور کی شفاعت مقدر فرما اے اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما دھوپ وہاں پر بہت تیز ہوگی اے اللہ یہاں کی دھوپ میں ہم گھبرا جاتے ہیں اے اللہ اپنے کان سے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما اے اللہ تم سے راضی ہو جا دنیا راحت کی خیر سے نواز دے اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور تیرے نیک بندوں نے اتنی خیر کی دعائیں مانگی ان میں ہمارا کوئی امت کا حصہ فرما جن شعور سے پناہ چاہیے ان سے ہم سب کے امت کی حفاظت فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم
kepada Muhammad الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله المنعم الأكبر وفى الأجور ووسع السرور بيوم عيد منور الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الشافع يوم المحشر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن زكى نفسه وطهر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معاشر الإخوان قال نبينا صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر فإنها واجب على مالك نصاب أن صحيح وطفله الصغير نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أستهم لكم أن تغسلوا واستاقوا وتجبوا وانبسوا ثيابكم وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شاي حلوة واسعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق السرة واستمعوا بعدها خطبتين وتفوزوا في الدارين دونوا جامع كامياب ہو جاؤ یہ عمل کرنے کے بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. اللہ ویسا آسانی کا معاملہ کرتا ہے, تنگی کا معاملہ نہیں کرتا. بس تو اس کے احکامات کی پابندی کرو. اللہ جل شانہ کی اس ہدایت کے ملنے پر اس کا شکر ادا کرو, اس کی بڑائی بیان کرو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. اللہ کے ناموں میں ایک نام العفو ہے, معاف کرنے والا ہے. اور حضور نے فرمایا اگر کسی گناہ کا حساب لے لیتا ہے تو ہلاک ہو جائے گا. اپنے ایمان والے بندوں کو معاف کرنے سے چاہتا ہے, وہ معافی کو پسند بھی کرتا ہے اور معاف کرنے والوں کو ہی پسند کرتا ہے. اس لیے ہم آپس میں جو ایک دوسرے سے کسی کو کوئی تکلیف ہو, درد ہو یا کسی قسم کی اذیت پہنچی ہو تو میں سب سے پہلے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے دلوں کو صاف کر کے اللہ کا ایک دوسرے کو معاف کر دے تاکہ اللہ بھی ہمیں معاف کرے. تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم. جو زمین میں پیرو وہی اللہ ہو گیا. ہم معاف کریں گے اور ہم کتنے گناہگار ہیں وہ اپنوں ہی کا معلوم ہے. ہم تو گناہ کر کے بھول بھی جاتے ہیں, اللہ بھولتا نہیں. اللہ کو سب معلوم ہے. جو معاف کرتا ہے اللہ اس کو بہت اپنے شان شان معاف کرے. مجھ سے بھی غلط وغیرہ ہوئی تو میں بھی آپ حضرات سے معافی چاہتا ہوں, اس لیے کوئی بھروسہ نہیں. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشهدهم في أمرنا عمر، وأرزقهم حياة عثمان، وأغزاهم علي، وفاطمة سيدة النساء للجنة، والحسن والحسين سيد أسباب الجنة، وحمدة رسول الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم. اللهم اغفر لباس وولده رضي الله عنه مغفرة زائدة وباتة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي میرے صحابہ کے بارے میں ڈرتے رہو، میرے صحابہ کے بارے میں ڈرتے رہو. فمن احبهم فبلغني احبهم، جن سے جنہوں نے ان سے محبت کی اس نے میرے سے محبت کی. ومن ابغضهم فبلغني ابغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم. الله كذكركم وتعالى ذكرك ودعوه يستجب لكم ثم دعاء مانگو قبول کرے گا. وذكر الله تعالى اعلى واولى وعز وجل واهم واتم واكبر.